بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد چاروں مذاہب میں یعنی حنفی شافی مالکی حملی داڑھی ایک مشت رکھنا لازم ہے ایک مٹھی کے بعد زائد بالوں کو کاٹ لینے میں کوئی حرج نہیں رد المختار نچلے ہونٹوں کے نیچے سے جو تھوڑے بال ہوتے ہیں ان کو کاٹنا بھی منع ہے سیدنا امام نووی رحمت اللہ علیہ حضرت امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ فرشتے ہیں جو یہ تصویر بیان فرماتے ہیں کہ جس نے مردوں کو زینت دی داڑیوں سے اور عورتوں کو گیسوں سے قیمہ سعادت اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین